بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں دوستو۔ آج کی اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو بتاؤں گا کہ اگر آپ لوگ ایزی پیسا اکاؤنٹ سے کسی بھی نیٹورک کا پیکیج جو ہے وہ کیسے کرو گے۔ کوئی بھی نیٹورک ہے آپ لوگوں کے پاس، موبلنگ کا ہے، زونگ کا ہے، جیس کوئی بھی ہے، یوفون کا ہے، تو آپ لوگ ایزی پیسا اکاؤنٹ سے آپ بہت ہی ایزیلی اس میں سے پیکیجز جو ہیں وہ کیسے بائی کر سکتے ہو۔ تو آج کی اس ویڈیو میں پورا طریقہ کار بتاؤں گا، ویڈیو آخر تک دیکھنی ہے، ویڈیو کو اسکپ نہیں کریے گا دوستو۔ بہت ہی آسان طریقہ ہے، اگر آپ لوگ اپنے جو ہے آپ لوگوں کا کوئی بھی نمبر ہے تو آپ لوگ اپنے نمبر سے ڈائریکٹ نہیں کرنا چاہتے ہو، تو یہاں سے ایزی پیسا اکاؤنٹ سے جو ہے یہاں پہ پیکیجز لگے ہوئے ہوتے ہیں، وہ صرف آپ لوگوں نے یہاں سے بائی کرنے ہوتے ہیں، جو کہ ایزی پیسا اکاؤنٹ سے آپ لوگوں کو جو پیسے ہوں گے وہ وہاں سے کٹ جائیں گے اور جو پیکیج ہے وہ آپ لوگوں کا موبائل نمبر پہ آ جائے گا۔ تو دوستو ویڈیو کو انشاءاللہ پورا دیکھیے گا، آج کی پوری انفارمیشن یہاں پہ اس ویڈیو میں دوں گا آپ لوگوں کو کہ کیسے آپ لوگ ایزی پیسا اکاؤنٹ سے پیکیج کرو گے۔ تو دوستو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ بھائیوں سے گزارش ہے کہ اگر اس چینل پہ نئے ہو تو پلیز چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر لیٹسٹ ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ بھائیوں تک پہنچ سکے۔ تو دوستو ویڈیو کو شروع کرتے ہیں۔ تو دوستو یہاں پہ میں اپنا ایزی پیسا اکاؤنٹ جو ہے وہ اوپن کر لیتا ہوں اور اس میں اپنا سائن ان ہو جاؤں گا۔ آپ لوگوں نے اپنا ایزی پیسا اکاؤنٹ اوپن کر کے اور یہاں پہ آپ لوگوں نے ایزیلی اپنے اکاؤنٹ میں سائن ان کر لینا ہے، ٹھیک ہے دوستو۔ تو یہاں پہ میں نے اپنا ایزی پیسا اکاؤنٹ اوپن کر دیا ہے اور سائن ان بھی ہو چکا ہوں، تو آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ میرا بیلنس بھی پڑا ہوا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ لوگوں نے یہاں پہ موبائل ٹاپ اپ پہ کلک کر لینا ہے، آپ دیکھ سکتے ہو موبائل پیکیجز جو ہے لگا ہوا ہے، اس پہ آپ لوگوں نے کلک کر لینا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ نیٹورک آ چکے ہیں، ٹیلینر ہے فرسٹ پہ، زونگ ہے، یوفون ہے اور جیز ہے۔ اگر کسی کا بھی آپ لوگ یہاں سے پیکیجز جو ہے وہ بائی کرنا چاہتے ہو تو بہت آسانی سے کر سکتے ہو۔ تو یہاں پہ میں واٹس ایپ کا پیکیج ہے جو زونگ کا ہے وہ یہاں سے میں جو ہے بائی کرنا چاہتا ہوں، تو آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ واٹس ایپ آفر ہے، یہ 50 ریال کا پیکیج ہے ایک منتھ کے لیے، تو اس کو پے میں نے کلک کر دیا ہے۔ ابھی یہاں پہ نیکسٹ پیج میں آ چکے ہیں، تو یہاں پہ میں وہ نمبر انٹر کروں گا جس پہ یہ میں پیکیج لگانا چاہتا ہوں، ٹھیک ہے دوستو۔ یہاں سے مجھے نمبر وہ چوز کر لینا ہے، پھر آٹومیٹک یہ پیکیج اس نمبر پہ ایکٹیویٹ ہو جائے گا وہاں پہ۔ تو یہاں پہ میں نے نمبر انٹر کر دیا ہے، آپ لوگوں نے بھی اپنا ایسے نمبر انٹر کر کے بعد میں پے ناؤ پہ کلک کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ میں نے پے ناؤ پہ کلک کر دیا ہے، آپ لوگوں نے بھی اپنا نمبر جو ہے سیدھے طریقے سے دیکھ کے نیٹورک چوز کر کے پے ناؤ پہ کلک کر لینا ہے۔ تو یہاں پہ تھوڑی ویٹنگ ہوگی، تو یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو یہاں پہ ٹرانزیکشن سکسیزفلی، آپ دیکھ سکتے ہو یہاں سے یہ میرا زونگ کا جو ہے وہ پیکیج آ چکا ہے، ہو چکا ہے، آپریٹر زونگ ہے، بنڈل نیم جو ہے واٹس ایپ آفر ہے۔ اس طریقے سے آپ لوگ بھی اپنے کسی بھی جیز نمبر پہ یا یوفون نمبر پہ یا زونگ نمبر پہ ایزی پیسا اکاؤنٹ سے پیکیجز جو ہے وہ بائی کر سکتے ہو بہت آسان طریقے سے۔ تو دوستو امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک اور شیئر ضرور کریے گا اور اس چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ بہت